أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم اسلامی بھائیو اللہ تبارک و تعالی کی توفیق سے انشاءاللہ اس مسجد میں ہر سنیچر بعد نماز عشاء جو درس ہوگا اس کا موضوع ہے ایک مختصر سی کتاب جس کتاب کا نام ہے نواقض الاسلام یہ ایک چھوٹی سی کتاب ہے جس کی تالیف شیخ الاسلام محمد بن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے یہ مختصر سی کتاب نواقض الاسلام اس کا مطلب ہے وہ باتیں جو آدمی کے اسلام کو ختم کر دیتی ہیں کچھ ایسی چیزیں ہیں جن چیزوں کے کرنے سے آدمی کا ایمان آدمی کا اسلام ختم ہو جاتا ہے نواقض الاسلام کا معنی ہے اسلام کو توڑنے والی چیزیں ایسی چیزیں جن کے کرنے سے اسلام ٹوٹ جائے جیسے نواقض الوضو ہے وضو کو توڑنے والی چیزیں کون کون سی ہیں وضو کو توڑنے والی چیزیں استنجا کرنا قضاء حاجت نیند ان تمام چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے کچھ چیزیں ہیں جس سے آدمی کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے آدمی روزے سے ہے اگر جان بوجھ کر کھا لے تو اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے بیوی سے ہم بستری کر لے اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے ایسے ہی کچھ چیزیں ہیں حج میں داخل ہونے کے بعد اگر آدمی ان چیزوں کا ارتکاب کرے وہ چیزیں کرے تو آدمی کا حج ٹوٹ جاتا ہے جیسے کوئی آدمی حج میں داخل ہوا اور دوران حج اپنی بیوی سے جمع کر بیٹھا اس کا حج کیا ہو جائے گا ٹوٹ جائے گا باطل ہو جائے گا
اسی طریقے سے کچھ چیزیں ہیں جو آدمی کے نکاح کو توڑ دیتی ہیں. مثلا آدمی نکاح کرنے کے بعد اپنی بیوی سے کہے کہ میں نے تمہیں طلاق دے دی, عدت پوری ہو گئی, نکاح ٹوٹ جائے گا. تو بالکل اسی طریقے سے کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جو آدمی کے اسلام کو توڑ دیں گی. آدمی مسلمان ہے لیکن کچھ ایسی چیزیں ہیں اسے اگر آدمی کر بیٹھے تو ایسی صورت میں آدمی کا اسلام ختم ہو جائے گا. جیسے ہوا خارج ہونے سے وضو ختم ہو جاتا ہے, کھانے سے روزہ ختم ہو جاتا ہے, جمع کرنے سے حج ختم ہو جاتا ہے, بالکل اسی طریقے سے کچھ ایسی باتیں بھی ہیں جن کے کرنے سے آدمی کا اسلام ختم ہو جاتا ہے. اور اسلام ختم ہونے کا مطلب ہے آدمی کا نعوذ باللہ مرتد ہو جانا, کافر ہو جانا. تو ان چیزوں کو جاننا بے حد ضروری ہے, کیونکہ ہماری زندگی کا مقصد اسلام ہے, اسلام پر عمل کرنا ہے. کیونکہ اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم تمام بندوں کے لیے پسند کیا ہوا دین اور راستہ ہے. قرآن میں اللہ کا فرمان ہے وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, تمہارا دین اسلام رہے اس بات سے میں راضی ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم بندوں کے لیے جس دین کو بطور دین کے چنا ہے وہ اسلام ہے. اسی پر عمل کرنا, اسی پر جمے رہنا, اس میں ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. اسلام سے ہٹ کر بندہ اگر کوئی دوسرا دین اختیار کر لے, کسی اور مذہب پر چلنے لگے, تو اللہ کا فرمان ہے وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, جو شخص اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا دین چنے گا, کوئی دوسرا دین اختیار کر لے گا, اس سے ہرگز ہرگز قبول نہیں ہوگا, یعنی اللہ قبول نہیں کرے گا, اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا. تو اسلام اللہ کا چنا ہوا دین ہے, ہم بندوں کے لیے اللہ نے دین اسلام کو پسند کیا ہے, ہم تمام کی زندگی کا مقصد اسلام ہے. اسی لیے یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا, کیا فرمایا, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, جب تم مرنا تو اسلام کی حالت میں مرنا. کسی کو معلوم ہے کب موت آئے گی؟ کسی کو نہیں معلوم ہے. اسلام کی حالت میں مرنے کی وصیت کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ہر وقت اپنے آپ کو مسلمان بنائے رکھنا تاکہ تمہیں جب بھی موت آئے تو تم اسلام کی حالت میں مر سکو. تو ہم تمام کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو ہمیشہ اسلام کی حالت میں رکھیں, دین اسلام پر کاربند رہیں, اسلامی تعلیمات پر عمل کرتے رہیں, تاکہ ہماری موت آئے تو ہم اسلام کی حالت میں مریں, ایمان کی حالت میں مریں, تاکہ ہمارا اللہ ہم سے راضی اور خوش ہو جائے. میرے محترم بھائیو, یہ جو کتاب ہے نواقض الاسلام, جیسا کہ ہم نے بیان کیا, شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اس کتاب کی ایک شرح ہے جس کو بیان کرنے والے ہیں شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ. انہوں نے نواقض الاسلام جو کتاب ہے اس کتاب کو واضح کر کے بیان کیا ہے, اور اسی کتاب کے عربی نسخے کے کچھ زیراکس میں جو ہے لے کے آیا ہوں آپ لوگوں کے سامنے. شیخ صالح الفوزان کے شرح ہے, انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اسی کی روشنی میں آپ کے سامنے اس کتاب کو بیان کریں. اصل کتاب کو شروع کرنے سے پہلے شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ نے
کچھ ضروری باتیں تمہید کے طور پر بیان کی ہیں تاکہ کتاب کو سمجھنے میں ہم تمام کو آسانی ہو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دین اسلام صحیح طور پر سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے اسلام کی حفاظت کرے، ہمارے ایمان کی حفاظت کرے، اسلام کی حالت میں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو زندہ رکھے، ایمان کی حالت میں اللہ ہم سب کو وفات عطا فرمائے۔ تو شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں، قبل الشروع فی شرح نواقض الاسلام، نواقض الاسلام اس کتاب کو شروع کرنے سے پہلے انشاءاللہ ہم ایک مفید مقدمہ بیان کریں گے۔ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام اور آپ کے تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین پر، کیونکہ جو بھی بات اللہ کی حمد و ثنا کے بغیر بیان کی جائے وہ بات ناتمام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ہر وہ چیز جسے اللہ کی حمد کے ساتھ نہ بیان کیا جائے، اللہ تبارک و تعالی کی تعریف کے ساتھ نہ بیان کیا جائے، وہ ابتر یعنی ناتمام ہے، غیر مکمل ہے۔ اور قرآن کریم میں بھی اللہ نے قرآن کی ابتدا کس سے کی ہے؟ الحمدللہ رب العالمین سے، سورۃ الفاتحہ سے، جس میں اللہ کی تعریف ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی کی تعریف ہر حال میں ہے، اللہ ہر حال میں تعریف کے لائق ہے، اس کی حمد ہونی چاہیے۔ پھر اس کے بعد صلاۃ اور سلام، صلاۃ کا معنی ہے اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے صلاۃ، اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی ہے کہ اللہ تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر فرشتوں میں کرے۔ ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں، اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صلاۃ کا مطلب کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کے پاس کرے، یہ ہے اللہ کی طرف سے صلاۃ۔ اور اللہ کی طرف سے سلام کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ تعالی اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی نازل کرے، اسی کو صلاۃ اور سلام کہتے ہیں۔ صلاۃ کا مطلب اللہ تعالی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خیر کے ساتھ ذکر کرے فرشتوں کے پاس، فرشتوں میں اللہ تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرے۔ اور سلام کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی سلامتی نازل فرمائے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ اے اللہ تو اپنے نبی کا ذکر خیر فرشتوں میں فرما اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو سلامتی نازل فرما۔ تو سب سے پہلے اللہ کی تعریف ہوئی، پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ اور سلام ہوا، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم تمام امتیوں پر حق ہے کہ جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو ہم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں، کم سے کم درود ابراہیمی پڑھیں کثرت سے، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو شخص ایک مرتبہ مجھ پر صلاۃ و سلام پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اس پر اپنی 10 رحمتیں نازل کرے گا۔ صلاۃ و سلام کثرت سے پڑھنا چاہیے، خصوصاً جمعرات کی رات اور جمعہ کے دن خصوصیت کے ساتھ آدمی پڑھے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جہاں کہیں پر بھی ہو صلاۃ و سلام پڑھو، اللہ کے کچھ فرشتے ہیں جن کے ذریعے تمہارا پڑھا ہوا سلام مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے، آدمی کثرت سے پڑھے۔ اس کے لیے کوئی خاص وقت، کوئی خاص تعداد مقرر نہیں ہے کہ صرف اذان دیتے وقت اذان سے پہلے پڑھا جائے، اذان کے بعد چیخ چلا کر پڑھا جائے، ایسے نہیں ہے۔ جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو آدمی کثرت سے صلاۃ و سلام پڑھے۔ حقیقت میں ایک دعا ہے جو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کرتے ہیں
کہ اللہ تعالیٰ آپ کا ذکر فرشتوں کی مجلس میں کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر سلامتی نازل فرمائے۔ تو صلاۃ و سلام جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، اسی طریقے سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے لیے بھی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کا ذکر ہوگا تو ہم ساتھ میں صحابہ کرام پر بھی صلاۃ اور سلام پڑھیں گے جب ساتھ میں ذکر کریں گے، جیسا کہ والصلاۃ والسلام علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین۔ صلاۃ اور سلام ہو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے آل یعنی آپ کے پورے خاندان پر اور آپ کے تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین پر۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کا ذکر آئے تو ان پر بھی صلاۃ و سلام پڑھنا درست ہے، لیکن صرف صحابہ کا ذکر ہوگا تو اس وقت ہم کیا پڑھیں گے؟ رضی اللہ عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے، اللہ ان سے خوش ہو جائے۔ پھر اس کے بعد فرماتے ہیں نواقض الاسلام کا معنی کیا ہے؟ نواقض کا معنی ہے توڑنے والی چیز، اور قرآن میں بھی اس لفظ کا ذکر ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے وَلَا تَنْقُضُ الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا، اپنی قسموں کو پختہ کرنے کے بعد اسے توڑ نہ دینا۔ قسم توڑنے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناقض توڑنے کے معنی میں استعمال کیا۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک عورت کا تذکرہ کیا جو دن بھر محنت کر کے رسی بناتی تھی اور شام میں اس رسی کو کیا کر دیتی تھی؟ کاٹ دیتی تھی، ٹکڑے ٹکڑے کر دیتی تھی۔ اللہ فرماتا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا، اس عورت کی طرح نہ بن جاؤ جو مضبوط رسی کو بنا کر اس کے بعد اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتی ہے، یعنی دن بھر کی محنت رسی کو کاٹ کر ضائع کر دیتی ہے۔ اہل ایمان کو ویسا نہیں ہونا چاہیے کہ دن بھر عمل پہ عمل کر رہا ہے لیکن بعد میں آ کے کوئی ایسا عمل کر بیٹھے جس سے اس کے پورے اعمال نعوذ باللہ ضائع اور برباد ہو جائے۔ کون سے اعمال ہیں جن سے عمل ضائع ہوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی طرف یہ وحی کی گئی ہے، آپ سے پہلے والوں کی طرف بھی یہ وحی کی گئی ہے کہ اگر شرک کا ارتکاب کریں گے تو اعمال برباد کر دیے جائیں گے اور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو شرک کرنے سے اعمال کیا ہو جائیں گے؟ برباد ہو جائیں گے۔ آدمی پوری زندگی نیکی کرتا ہے لیکن بعد میں ایک مرتبہ شرک کر لیتا ہے تو کیا ہو جائے گا؟ اس کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی، ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو اس عورت کی طرح جو دن بھر محنت کی اور تھوڑی ہی دیر میں اپنی پوری محنت پر اس نے پانی پھیر دیا، اللہ نے فرمایا کہ اس عورت کی طرح نہ بن جانا۔ تو نواقض کے معنی ہیں توڑنے والے۔ اسلام کسے کہتے ہیں؟ ہمارا دین اسلام ہے، ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارا دین اسلام ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارا مذہب اسلام ہے۔ اسلام کا معنی کیا ہے؟ اسلام کا معنی اچھی طریقے سے سنیں، اس کے اندر جو ہے تین چیزیں داخل ہیں۔ سب سے پہلی چیز الاستسلام للہ بالتوحید، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو مانتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دینا، یہ پہلی چیز ہے۔ اللہ کی توحید کو مانتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دینا، سلنڈر کر دینا اللہ کے سامنے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ والانقیاد لہ بالطاعۃ، اپنے آپ کو سلنڈر کرنے کے بعد، اپنے آپ کو حوالے کرنے کے بعد اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے اس کے حکم کو ماننا۔ یعنی ایک مجرم ہے، پولیس اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، اس نے جا کر اپنے آپ کو سپرد تو کر دیا لیکن اب وہ ان کا حکم نہیں مان رہا ہے، تو ایسی صورت میں اس نے پورے طور پر اپنے آپ کو سلنڈر نہیں کیا۔ تو پہلی چیز میں
اللہ کی توحید کو مانتے ہوئے اللہ کے حوالے کرنا، دوسری چیز اطاعت قبول کرتے ہوئے اللہ کا فرما بردار بن جانا، یہ دو چیزیں ہوئیں۔ تیسری چیز ہے البراءۃ من الشرک واہلہ، شرک اور مشرکوں سے براءت کا اظہار کرنا، بیزاری کا اظہار کرنا، یہ تین چیزیں ہیں۔ سب سے پہلی چیز الاستسلام للہ بالتوحید، اللہ کی توحید کو مانتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کے تابع اور فرما بردار کر دینا، جو اللہ کا حکم ہے وہ مانوں گا، کیوں کس لیے یہ سوال بھی نہیں کروں گا، یہ حق صرف اللہ کا ہے۔ دنیا میں ہم جس کی بھی اطاعت کرتے ہیں، جس کی بھی بات مانتے ہیں، سب کی اطاعت اور سب کا بات ماننا اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت اور اللہ کی بات ماننے کے ماتحت ہے۔ اللہ کی بات بغیر کسی چوں و چرا کے ماننا ہے، یہ صرف اللہ کا حق ہے، اس میں بھی توحید چاہیے۔ اسی لیے شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ نے فرمایا فمن لم يستسلم للہ فهو مستكبر، جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے نہ کرے وہ کیا ہے؟ مستکبر ہے، غروری اور گھمنڈی ہے، جیسا کہ ابلیس نے کیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسے حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، اس نے کیا کیا؟ ابا واستکبر وکان من الکافرین، انکار کیا، تکبر کیا، کافروں میں سے ہو گیا۔ جو اپنے آپ کو اللہ کے حکم کے تابع نہ کرے وہ کیا ہے؟ مستکبر، گھمنڈی، مغرور، حد سے آگے بڑھا ہوا۔ ومن استسلم للہ وغیرہ فہو مشرک، جو آدمی اپنے آپ کو اللہ کا بھی تابع کرے، اللہ کے سوا غیر کا بھی تابع کرے، وہ شخص مشرک ہے۔ میں اللہ کی بات بھی مانتا ہوں، اللہ کے علاوہ میرا ایک فلاں بزرگ ہے، میرا ایک فلاں ولی ہے، فلاں پیر ہے، فلاں استاد ہے، فلاں ہے، میں اس کی بات بھی مانتا ہوں۔ جس طریقے سے میں اللہ کی بات نہیں نکالوں گا، اسی طریقے سے ان بزرگ کی بات بھی کسی بھی صورت میں نہیں نکالوں گا، وہ آدمی مشرک ہے۔ جیسے ماں باپ کی اطاعت لازم ہے کہ نہیں ہے؟ ماں باپ کی اطاعت لازم ہے، ضروری ہے۔ کیا اللہ کی اطاعت کی طرح ماں باپ کی اطاعت لازم ہے؟ اللہ کی اطاعت کی طرح لازم نہیں ہے۔ ماں باپ کی اطاعت لازم اور ضروری ہے اس وقت تک جب تک اللہ کی اطاعت کے تابع ہو۔ اگر ماں باپ شرک کرنے کا حکم دیں تو ایسی صورت میں اللہ نے فرمایا فلا تطعہما، ان کی بات مت مانو، وہاں پر ان کی اطاعت کیا ہو جائے گی؟ حرام ہو جائے گی۔ تو دنیا کی ساری اطاعتیں اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کے ماتحت ہیں، مطلق اطاعت صرف اللہ تبارک و تعالی کی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت مطلق ہے۔ وہ اس لیے ہے کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی حکم دیں گے وہ حکم اللہ کا حکم ہوگا، کیونکہ قرآن میں اللہ نے فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٍ يُوحَىٰ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، آپ تو وہی کہتے ہیں جو اللہ کی طرف سے آپ کو کہنے کے لیے کہا جاتا ہے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اللہ کی بات کرنے کے لیے، اللہ کا حکم ماننے کے لیے ہمیں کہہ رہے ہیں، اسی لیے نبی کی کسی بھی بات میں اللہ کی نافرمانی نہیں ہو سکتی، اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ کی اطاعت کے برابر ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کے ہر شخص کی اطاعت اللہ کی اطاعت کے تابع ہے۔ سب سے بڑی اطاعت ماں باپ کی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس کی بھی حد مقرر فرمائی کہ اگر وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، اگر وہ دونوں کوشش کریں، بہت محنت کریں کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو، تب بھی ان کی اطاعت نہ کرنا۔
اسی طریقے سے دنیا کی ساری شخصیتیں، کوئی استاد ہے، استاد کی اطاعت اللہ کی اطاعت کے تابع ہے، بزرگ ہے، بزرگ کی اطاعت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے تابع ہے۔ تو جو شخص اللہ کے حکم کو ٹھکرائے گا وہ کیا ہوگا؟ مستکبر، گھمنڈی، مغرور، جس طریقے سے ابلیس ہوا۔ جو شخص اللہ کی اطاعت کے ساتھ اللہ کی اطاعت کے جیسی کسی اور کی اطاعت کرے گا وہ کیا ہوگا؟ مشرک۔ اور جو شخص خالص اللہ کی اطاعت کرے گا وہ کیا ہوگا؟ موحد۔ الاستسلام للہ بالتوحید، اللہ کی توحید کو مانتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کا پابند کر دینا، اسی کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَٰهًا وَاحِدًا لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ سُبْحَانَهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ۔ ان لوگوں کو تو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ ایک معبود کی عبادت کریں جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ پاک ہے ان تمام سے جس کی وہ لوگ اللہ کے سوا عبادت کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ، ان تمام کو تو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ یکسو ہو کر مکمل توجہ کے ساتھ ایک اللہ کی عبادت کریں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ، یہی قائم دین ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، دین قائم کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا ان الحکم الا للہ، حکم ماننا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کا حکم ماننا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے اللہ تعبدوا الا ایاہ، اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو۔ ذالک الدین القیم، یہی قائم دین ہے۔ ولیکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ اس حقیقت کو جانتے نہیں ہیں۔ دوسری چیز ہے الانقیاد له بالطاعة، اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کو قبول کر لینا۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ جس کام کو کرنے کا حکم دے اسے کرنا، جس کام سے منع کرے اس سے رک جانا۔ جس طریقے سے اللہ کا حکم ماننا ضروری ہے، اسی طریقے سے اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں سے بچنا اور رکنا بھی ضروری ہے۔ البراءۃ من الشرک و اہلہ، یہ تیسری اہم چیز ہے اسلام مکمل ہونے کے لیے، کہ آدمی شرک اور مشرکین سے براءت کا اظہار کرے۔ اور اس چیز میں بہت سارے مسلمان کوتاہی کرتے ہیں، جس سے ان کے اسلام میں نقص آتا ہے، اسلام میں کمی آتی ہے۔ ہو سکتا ہے اسلام ہی چلا جائے، کلمہ لا الہ الا اللہ میں دو چیزیں ہیں۔ سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ لا الہ، نہیں ہے کوئی سچا معبود، نفی کرنا ہے، یعنی اللہ کے سوا جس کی بھی عبادت ہو رہی ہے اس کی نفی کرنا ہے۔ کوئی درخت کی پوجا کر رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے، کوئی دریا کی پوجا کر رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے، کوئی ندی نالے کی پرستش کر رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے، کوئی مورتی کی پرستش کر رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے، کوئی بت کی پرستش کر رہا ہے صحیح نہیں ہے، قبر، ساری چیزیں جس کی عبادت کی جا رہی ہے، پہلے اس کی نفی کرنا ہے کہ وہ سب کا سب باطل ہے۔ پھر اس کے بعد ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ماننا ہے کہ عبادت کے لائق اکیلا اللہ تبارک و تعالی ہے، اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ تو نفی اور اثبات ضروری ہے۔ تو اسی لیے یہاں پر کہا گیا البراءۃ من الشرک و اہلہ، شرک سے بیزاری کا اظہار کرنا، مشرکوں سے بیزاری کا اظہار کرنا۔ آدمی اللہ کو مانے اور یہ کہے کہ میں اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتا، یہ میرے مسلمان ہونے کے لیے کافی ہے، تو ایسا صحیح نہیں ہے۔ جس طریقے سے اللہ کو ماننا، اللہ کی عبادت کرنا ضروری ہے، اسی طریقے سے شرک سے براءت کا اظہار کرنا، اس بات کا اعلان کر دینا کہ شرک سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے، شرک سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، شرک کرنے والوں سے میرا لینا دینا نہیں ہے، شرک کرنے والوں سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بھی انتہائی ضروری ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن پاک میں اللہ کا فرمان ہے
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اور ان لوگوں کی زندگی میں جو ایمان کے ساتھ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھے. کیا نمونہ ہے؟ اللہ نے فرمایا اذ قالوا لقومهم, جب انہوں نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا, کیا کہا؟ انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ, ہم تم سے بری ہیں, ہم تم سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں, ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ان سے بھی ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو. اللہ فرما رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لانے والے مومنوں نے کھلے عام اس بات کا اعلان کر دیا کہ شرک اور شرک کرنے والوں سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. تم لوگوں کے لیے ابراہیم کی زندگی کے اس اعلان میں بہترین اسوہ اور نمونہ ہے. مطلب یہ ہے کہ تم کو بھی ویسا ہی کرنا چاہیے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے آگے فرمایا, انہوں نے کہا کفرنا بکم, ہم تمہارا انکار کرتے ہیں, ہم تمہاری بات نہیں مانتے. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء ابدا حتى تؤمنوا بالله وحده, اور ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے اور تمہارے درمیان اس وقت تک عداوت ہے, اس وقت تک دشمنی ہے, اس وقت تک نفرتیں ہیں جب تک تم اللہ کی دشمنی نہ چھوڑ دو اور ایک اللہ پر ایمان نہ لاؤ. حتی تؤمنوا باللہ وحدہ, اس وقت تک ہمارے اور تمہارے درمیان عداوت اور بغض ہے جب تک کہ تم ایک اللہ پر ایمان نہ لاؤ. قرآن کی ان واضح آیات کے بعد کوئی مومن, کوئی مسلمان, کوئی اسلام کا دعوے دار یہ سوال بھی کیسے کر سکتا ہے کہ کیا میں کرسمس کے موقع پر کرسچنوں کو اس کی مبارکبادی دے سکتا ہوں؟ اللہ فرما رہا ہے شرک کرنے والوں سے لا تعلقی کا اظہار کرو, براءت کا اظہار کرو, اس بات کا اعلان کر دو کہ ہمارا تم سے کوئی واسطہ نہیں ہے, اور مسلمان جا کر کفر پر کسی کو مبارکبادی دے گا, بت پرستی پر کسی کو مبارکبادی دے گا, بت پرستی پر بنائے گئے تہواروں پر کسی کو مبارکبادی دے گا, شرکیہ کاموں پر کسی کو مبارکبادی دے گا؟ یہ ایمان کے صریح مخالف ہیں, ایمان کے خلاف ہیں. مومن کبھی یہ سوچ بھی نہیں سکتا. جس سے ہم محبت کرتے ہیں, جس سے ہم دوستی رکھتے ہیں, جس اللہ سے سب سے زیادہ محبت کا ہم دعویٰ کرتے ہیں, کوئی اس اللہ سے دشمنی کرے اور ہم جا کر اسے مبارکبادی دیں کہ آپ نے اللہ کے ساتھ جو شرک کیا ہے آپ کو اس کام کے لیے ہم مبارکبادی دیتے ہیں, پھر یہ کیسا ایمان ہے؟ اسلام پورا ہونے کے لیے جیسے اپنے آپ کو اللہ کے احکام کا پابند کرنا ضروری ہے, بالکل اسی طریقے سے شرک سے براءت, شرک سے بیزاری, شرک سے لا تعلقی کا اظہار بھی ضروری ہے, اور مشرکوں سے براءت, مشرکوں سے لا تعلقی, مشرکوں سے بیزاری کا اظہار بھی ضروری ہے. اور یہی بات قرآن میں اللہ نے بیان فرمائی, کہا لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله, آپ ایسا نہیں پا سکتے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ مومن قوم جو کہ اللہ پر ایمان رکھتی ہے, آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہے, کہیں جا کر ان لوگوں سے دوستی کا ہاتھ بڑھائے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی رکھتے ہیں. جو اللہ کا دشمن ہے, جو رسول کا دشمن ہے, وہ بھلا کسی مومن کا دوست کیسے ہو سکتا ہے؟ وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ, اگرچہ کہ اللہ اور اس کے رسول کے یہ دشمن کسی مومن کے باپ ہی کیوں نہ ہو, اگر باپ بھی ہے, اللہ کا دشمن ہے, اللہ کے رسول کا دشمن ہے, تو مومن کا دوست نہیں ہو سکتا. او ابناءہم,
یا سگا بیٹا ہی کیوں نہ ہو، او اخوانہم او عشیرتہم، یا سگا بھائی ہی کیوں نہ ہو یا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، یعنی اللہ کا دشمن مومن کا دوست نہیں ہو سکتا، رسول کا دشمن مومن کا دوست نہیں ہو سکتا، اور اسے دشمن کہتے ہوئے مومن جھجک محسوس نہیں کرتا، کھلے طور پر اعلان کر دیتا ہے کہ میرا تم سے کوئی واسطہ نہیں ہے، یہ شرکیہ کام جو تم کر رہے ہو اس میں مبارک بادی اور شرکت کرنا تو دور کی بات، میں اس چیز سے راضی اور خوش بھی نہیں ہوں، اس چیز کو میں سخت ناپسند کرتا ہوں، اس طریقے کا کھلا اعلان مومن کرے گا۔ اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم وإخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان، اے ایمان والو تم اپنے باپوں کو ولی نہ بناؤ، دوست نہ بناؤ، اپنے بھائیوں کو دوست نہ بناؤ اگر وہ ایمان کے بدلے کفر کو پسند کرتے ہیں، ایمان کے بدلے اگر تمہارا باپ اور تمہارا بھائی کفر کو پسند کرتا ہے تو اللہ فرما رہا ہے کہ اسے اپنا ولی اور دوست نہ بناؤ۔ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، مومنوں میں سے جو ایسوں کو اپنا ولی اور دوست بنائے گا وہ ظالموں میں سے ہو جائے گا۔ یہاں پر سگے باپ سگے بیٹے خود کے خاندان کے لوگ اگر اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی رکھتے ہیں، اللہ منع کر رہا ہے ان سے تعلق رکھنے کے لیے، جسے ہم جانتے ہی نہیں ہیں، جا کر اسے کفریہ رسم و رواج میں، اس کے کفریہ تہوار میں، جہاں پر وہ اللہ کا بیٹا بنا رہا ہے، جہاں پر نعوذ باللہ رب کی شادیاں کرا رہا ہے، جہاں پر وہ رب کو کچھ اور بتا رہا ہے، اس میں جا کر کوئی مومن کس طریقے سے مبارک بادی دے گا، کس طریقے سے شرکت کرے گا؟ میرے محترم بھائیو، یہ ایمان کے سخت منافی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے ایمان والو تم میرے دشمن کو اور تمہارے خود کے دشمنوں کو اللہ کے سوا ولی نہ بناؤ۔ تو یہی توحید ہے جس کا اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے کہ ایک موحد اہل توحید سے محبت رکھے گا، اس کے واسطے، اس کے تعلقات، اس کی ساری محبتیں اہل ایمان سے ہوں گی، کفر سے، اللہ کے دشمنوں سے ایک مومن کی دوستی ہرگز نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ توحید کے خلاف ہے، توحید کے منافی ہے۔ دنیا میں ہم جس سے دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہیں، جس کے ساتھ ہم دوستی کرتے ہیں، کیا دوست کے دشمن کو ہم اپنا دوست بناتے ہیں؟ جب دنیا میں آدمی اپنے دوست کے دشمن سے دوستی نہیں رکھتا تو اللہ تبارک و تعالی جس سے سب سے زیادہ محبت کا دعویٰ کرنے والا کوئی مومن اللہ کے دشمن سے دوستی کیسے رکھے گا؟ تو میرے محترم بھائیو، نواقض کا معنی ہے توڑنے والی چیزیں، اسلام کا معنی ہے اللہ کی توحید کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا، اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کے حکم کا پابند کر دینا، شرک اور مشرکین سے براءت اور لا تعلقی کا اظہار کرنا۔ اگر آدمی اپنے آپ کو اللہ کے حکم کا پابند کرتا ہے، اللہ کی توحید کو مانتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالی کے حوالے کرتا ہے، شرک اور مشرکین سے لا تعلقی کا اظہار کرتا ہے تو وہ آدمی مسلمان بن جاتا ہے، لیکن اسلام کو قبول کر لینے کے بعد، اسلام کو مان لینے کے بعد مسلمان پر ضروری ہے کہ اپنے اسلام کی حفاظت کرے، اپنے اسلام کو سمجھے، اسلام پر ہونے والے حملے، ایسی چیزیں جس سے آدمی کا اسلام ٹوٹ جاتا ہے اسے جانے، اس سے اپنے اسلام کی حفاظت کرے۔
کیونکہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو آدمی کے اسلام کو توڑ دیتی ہیں اور آدمی کو اپنے اسلام کی فکر کرنی چاہیے۔ ہم فکر کیوں نہ کریں جبکہ امام الموحدین سب سے بڑے توحید پرست اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام جیسی عظیم شخصیت اس بات کا خوف محسوس کرتی تھی، اس بات سے ڈرتے تھے کہ کہیں ان کا اسلام چھن نہ جائے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتا ہے، ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، سورہ ابراہیم کی 35 آیت ہے، فرمایا وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، اے اللہ تو مجھے بچا لے، میری اولاد کو بچا لے اس بات سے کہ کہیں ہم بتوں کی عبادت میں مبتلا نہ ہو جائیں، مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچا لے۔ کون کہہ رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام۔ کون سے ابراہیم؟ جنہوں نے بچپن سے بتوں سے دشمنی کی، جنہوں نے پوری دنیا میں تنہا اکیلے توحید پر ہونے کے باوجود ہمت اور جرأت کے ساتھ بت خانے میں داخل ہو کر بتوں کے ٹکڑے کر دیے، جس کی وجہ سے ان کو آگ میں ڈالا گیا۔ وہ ابراہیم جنہوں نے اس توحید کے خاطر اپنے باپ سے دشمنی مولی، اور دشمنی اتنی بڑھ گئی کہ باپ نے کہا لئن لم تنتہی لارجمنک، اگر تو اپنے کرتوتوں سے باز نہیں آئے گا تو ابراہیم میں تجھے پتھر سے مار کر ہلاک کر دوں گا۔ وہ ابراہیم جس نے توحید کے خاطر ہجرت کی، اپنے گھر بار کو چھوڑا، وہ ابراہیم جنہوں نے اللہ کے حکم کی لاج رکھنے کے لیے، اللہ کے حکم کو بڑا سمجھتے ہوئے اللہ کے دیے گئے حکم کو پورا کرنے کے لیے بڑھاپے میں پائی ہوئی اکلوتی اولاد کو، دودھ پیتے بچے اور اس کی ماں کو صحرا میں چھوڑ دیا۔ وہ ابراہیم جس نے اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے بڑھاپے میں اپنے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کا پختہ ارادہ کیا، اتنے سارے توحید کے بڑے بڑے کارنامے انجام دینے کے بعد ابراہیم کہتے ہیں وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، اے اللہ تو مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچا لے۔ تو آج ہم اتنے نڈر کیوں ہو گئے ہیں؟ قبروں پہ سجدے بھی کر رہے ہیں، قبروں کا طواف بھی ہو رہا ہے، درخت پہ کپڑے بھی باندھ رہے ہیں، غیر اللہ سے ساری امیدیں بھی لگی ہوئی ہیں، پھر بھی ہم کو ہمارے توحید کی فکر نہیں ہے۔ بلکہ مسلمانوں کی مجلس میں، مسلمانوں کی محفل میں توحید کا درس دینا گویا ایک فالتو کام سمجھا جا رہا ہے کہ توحید مسلمانوں کو کیوں سمجھائی جا رہی ہے، ہم مسلمان ہیں، مشرک تھوڑی نہ ہیں، ہم کو کیوں شرک اور توحید سمجھایا جا رہا ہے۔ تو اللہ کے خلیل ابراہیم نے یہ دعا کیوں کی؟ میرے محترم بھائیو، اسلام، ایمان، توحید سب سے قیمتی چیز ہے، اس کی حفاظت کے لیے ہر وقت ہر دم چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا بھی کرنی ہے، شرک توحید کو سمجھنا بھی ہے، توحید کی حفاظت بھی کرنی ہے، شرک کی آلودگی سے اپنی توحید کو بچانا بھی ہے۔ اسی لیے اہل علم کہتے ہیں ابراہیم جیسی عظیم شخصیت اگر اپنی توحید پہ خوف محسوس کرتی ہے فَمَنْ يَأْمَنُ بَعْدَ إِبْرَاهِيمِ، ابراہیم کے بعد کون امن کے ساتھ رہ سکتا ہے، کون اطمینان کے ساتھ رہ سکتا ہے؟ تو اسلام ٹوٹ سکتا ہے آدمی کا کفریہ اعمال سے۔ یہی وجہ ہے کہ اہل علم ہر دور میں جب بھی حدیث کی کتابیں لکھے ہیں علماء نے، حدیث کی کتابوں کے اندر ایک باب، ایک چاپٹر ضرور بیان کیا ہے، احکام المرتدین، مرتدین کے احکام،
ان لوگوں کے احکام جو دین سے پھر جاتے ہیں. کیوں بیان کرتے ہیں؟ تاکہ آدمی مرتد کے احکام کو پڑھے. وہ کون سی چیزیں ہیں جن کے اپنانے سے آدمی کا اسلام ختم ہو جاتا ہے سمجھے, اس سے اپنی حفاظت کرے, اپنے گھر والوں کی حفاظت کرے. تو میرے محترم بھائیو, اگلے درسوں میں ہم بیان کریں گے ان چیزوں کو جن سے آدمی کا اسلام ٹوٹ جاتا ہے, آدمی کا اسلام ختم ہو جاتا ہے. ہماری زندگی کا مقصد ہے اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی بسر کرنا, اللہ کو راضی کرنا. اگر ہم یہ ساری چیزیں نہیں سمجھیں گے, ہو سکتا ہے جانے انجانے میں کچھ ایسے اعمال ہم کر بیٹھیں جس سے ہمارا اسلام ختم ہو جائے, اسلام چلا جائے. اس کے بعد پوری زندگی آپ جیسے بھی گزاریں کوئی فائدے کی نہیں ہوگی. لہذا اسلام کو سمجھنا, ارکان اسلام کو سمجھنا, اسلام کی تعلیمات کو سمجھنا, ساتھ ہی ساتھ نواقض اسلام کو سمجھنا بھی ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اس کی توفیق دے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.